अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। डबल शाह एक गरीब घराने में पैदा हुआ। इंडिया रगड़ रगड़ कर BSc और B.Ed किया और वज़ीराबाद के करीब निज़ामाबाद के गवर्नमेंट हाई स्कूल में साइंस का उस्ताद भर्ती हो गया। गुर्बत ज़्यादा थी और ख्वाब ऊंचे, वो नौकरी से उकता गया। उसने छुट्टी ली और 2004 में दुबई चला गया। वो 6 माह दुबई रहा। 6 माह बाद वज़ीराबाद वापस आ गया। वज़ीराबाद में उसने एक अजीब काम शुरू किया। उसने हमसायों से रकम मांगी और ये रकम 15 दिन में दुगनी करके वापस कर दी। एक हमसाया उसका पहला गाहक बना। ये हमसाया जावेद मार्बल के नाम से मार्बल का कारोबार करता था। हमसाये ने रकम दी और ठीक 15 दिन बाद दुगनी रकम वापस ले ली। मोहल्ले के 2 लोग अगले गाहक बने। ये भी 15 दिनों में दुगनी रकम के मालिक हो गए। ये 2 गाहक उसके पास 15 गाहक ले आए और फिर ये 15 गाहक महीने में 150 गाहक हो गए। यूं देखते ही देखते लोगों की लाइन लग गई। लोग जेवरात बेचते, गाड़ी, दुकान, मकान और ज़मीन फ़रोख्त करते और रकम इसके हवाले करते थे। वो ये रकम दुगनी करके वापस कर देता। ये कारोबार शुरू में सिर्फ निज़ामाबाद तक महदूद था, लेकिन फिर ये वज़ीराबाद, सियालकोट और गुजरांवाला तक फैल गया और देखते ही देखते वो मामूली स्कूल मास्टर अरबपति बन गया। ये कारोबार 18 माह जारी रहा। उस शख्स ने इन 18 महीनों में 43,000 लोगों से 7 अरब रुपए जमा कर लिए। जब कारोबार फैल गया तो उसने अपने रिश्तेदारों को भी शामिल कर लिया। ये रिश्तेदार समड़ियाल, सियालकोट, गुजरात और गुजरांवाला से रकम जमा करते थे। 5% अपने पास रखते थे और बाकी रकम उसे दे देते। वो शुरू में 15 दिनों में रकम डबल करता था। ये मुद्दत बाद अज़ा 1 महीने हुई, फिर 2 महीने और आखिर में 17 दिन हो गए, 70 दिन हो गए। ये सिलसिला चलता रहा, लेकिन फिर उसके बुरे दिन शुरू हो गए। वो खुफिया इदारों के नज़र में आ गया। आखिरकार डबल शाह खुफिया इदारों की नज़र में आ ही गया। तो तहकीकात शुरू हुई तो पता चला वो शख्स पोंजी स्कीम चला रहा है। दोस्तों, पोंजी स्कीम चला रहा है। पोंजी मालियाती फ्रॉड की एक किस्म होती है जिसमें रकम देने वाला ग्राहकों को इनकी असल रकम से मुनाफा लौटाता रहता है। शुरू के ग्राहकों को दुगनी रकम मिल जाती है, लेकिन आखिरी ग्राहक सारे सरमाए से महरूम हो जाते हैं। मुझे चंद बरस कबल पहले अमेरिका के मौजूदा सदर डोनाल्ड ट्रंप का एक इंटरव्यू देखने का इत्तेफाक हुआ। इंटरव्यू करने वाले ने इनसे सवाल किया, आपको अगर अपनी अमली ज़िंदगी दोबारा शुरू करनी पड़ी तो आप कौन सा कारोबार करेंगे? डोनाल्ड ट्रंप ने जवाब दिया, मैं नेटवर्किंग का कारोबार करूँगा। मेरे लिए ये कारोबार नया था। मैंने तहकीक की, पता चला नेटवर्किंग भी पोंजी स्कीम जैसा कारोबार है। इस कारोबार में भी गाहक को रकम दुगनी करने का लालच देकर सरमाया इकट्ठा किया जाता है। ये सरमाया बाद अज़ा मेगा प्रोजेक्ट्स में लगा दिया जाता है और इन मेगा प्रोजेक्ट्स का मुनाफा गाँव में तकसीम कर दिया जाता है। नेटवर्किंग निस्बतन अच्छी पोंजी होती है, लेकिन दोनों में शुरू के गाहक पैदा और आखिरी नुकसान में रहते हैं। ये वज़ीराबादी शख्स भी अपने ग्राहकों के साथ पोंजी कर रहा था। ये लोगों को लालच देकर लूट रहा था। खुफिया इदारों ने इसके गिर्द घेरा तंग कर दिया। इस दौरान डेली नेशन में इसके खिलाफ खबर शाये हो गई। गुजरांवाला डिवीज़न में कोहराम बरपा हुआ और ये शख्स अप्रैल 2007 में गिरफ्तार हो गया। जी हाँ, आपका अंदाज़ा बिल्कुल दुरुस्त है। ये शख्स था सैयद सेब्ते हसन और डबल शाह। वो डबल शाह
وہ ڈبل شاہ جس کا شمار پاکستانی تاریخ کے سب سے بڑے فراڈیوں میں ہوتا تھا، اس نے صرف 1.5 سال میں 3 اضلاع سے 7 ارب جمع کر کے دنیا کو حیران کر دیا۔ اب آپ اس شخص کی چالاکی ملاحظہ کیجئے۔ یہ 2007 عیسوی میں نیب کے شکنجے میں آ گیا۔ نیب نے اس کی جائیداد، زمینیں، اکاؤنٹس اور سیف پکڑ لیے۔ یہ رقم 3 ارب روپے بنی اور اس نے یہ 3 ارب روپے چپ چاپ اور بخوشی نیب کے حوالے کر دیے۔ ڈبل شاہ کا کیس چلا۔ اسے 1 جولائی 2012 کو 14 سال قید کی سزا ہوئی۔ جیل کا دن 12 گھنٹے کا ہوتا ہے۔ چنانچہ ڈبل شاہ کے 14 سال عملاً 7 سال کے عدالتیں پولیس حراست، حوالات اور مقدمے کے دوران گرفتاری کو بھی سزا سمجھتی ہے۔ ڈبل شاہ 13 اپریل 2007 عیسوی کو گرفتار ہوا تھا۔ وہ عدالت کے فیصلے تک 5 سال قید کاٹ چکا تھا۔ یہ 5 سال بھی اس کی مجموعی سزا سے نفی ہو گئے، پیچھے رہ گئے 2 سال۔ ڈبل شاہ نے محسوس کیا 4 ارب روپے کی عوض 2 سال قید مہنگا سودا نہیں، چنانچہ اس نے پلے بارگین کے بجائے سزا قبول کر لی۔ جیل میں اچھے چال چلن، عید، شب برات اور خون دینے کی وجہ سے بھی قیدیوں کو سزا میں چھوٹ مل جاتی ہے۔ ڈبل شاہ کو یہ چھوٹ بھی مل گئی، چنانچہ وہ عدالتی فیصلے کے 23 ماہ بعد جیل سے رہا ہو گیا۔ ڈبل شاہ 15 مئی 2014 کو کوٹ لکھپت جیل سے رہا ہوا تو ساتھیوں نے گیٹ پر اس کا استقبال کیا۔ یہ لوگ اسے جلوس کی شکل میں وزیر آباد لے آئے۔ وزیر آباد میں ڈبل شاہ کی امن پر آتش بازی کا مظاہرہ ہوا۔ پاکستانی تاریخ کے سب سے بڑے فراڈیے کو ہار پہنائے گئے، اس پر پھولوں کی منو پتیاں برسائی گئی اور اسے مسجدوں کی لاؤڈ سپیکروں کے ذریعے مبارکباد پیش کی گئی۔ وہ ہر لحاظ سے کامیاب ثابت ہوا۔ وہ اسکول ٹیچر تھا، وہ معاشرے کا 3 درجے کا شہری تھا۔ اس نے فراڈ شروع کیا اور 18 ماہ میں 7 ارب روپے کا مالک بن گیا۔ نیب نے اسے گرفتار کر لیا۔ وہ گرفتار تو ہو گیا، نیب ایڑی چٹی کا زور لگانے کے باوجود اس سے 4 ارب روپے نہیں نکلوا سکا۔ سزا ہوئی اور وہ بڑے ہی آرام سے سزا بھگت کر باہر آ گیا۔ اس نے قید کے دن بھی جیل کے ہسپتال اور 2nd کلاس میں گزارے۔ اسے جیل میں تمام سہولتیں حاصل تھیں، چنانچہ وہ جب رہا ہوا تو وہ مکمل طور پر کلیئر تھا۔ اس نے اب کسی کو کچھ ادا کرنا تھا اور نہ ہی پولیس اور نیب اسے تنگ کر سکتی تھی۔ یہ 4 ارب روپے اب اس کے تھے۔ یہ اس رقم کا بلا شرکت غیر مالک تھا۔ ایک سابق اسکول ٹیچر کے لیے 4 ارب روپے کی رقم قارون کے خزانے سے کم نہیں ہوتی۔ وہ وزیر آباد سے لاہور شفٹ ہوا اور دنیا بھر کی سہولیات کے ساتھ شاندار زندگی گزارنے لگا۔ لیکن اب دوستوں، اب آگے دیکھیں، لیکن اب اللہ کا نظام بھی ملاحظہ کیجیے۔ سید صفت حسن شاہ اور ڈبل شاہ کو رہائی کے 16 ماہ بعد اکتوبر 2015 میں لاہور میں ہارٹ اٹیک ہوا۔ یہ پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی لے جایا گیا۔ اس کی طبیعت تھوڑی بحال ہوئی، یہ گھر آیا، لیکن پھر یہ شخص 30 اکتوبر 2015 کو انتقال کر گیا۔ یہ شخص 4 ارب روپے کا مالک ہونے کے باوجود دنیا سے چوپ چاپ رخصت ہو گیا۔ ڈبل شاہ کی ساری بے نامی جائیداد، خفیہ اکاؤنٹس، کیش رقم، فیکٹریاں اور پلازے دنیا میں رہ گئے اور وہ بالکل خالی ہاتھ اگلے جہان چلا گیا۔ وہ جائیداد، وہ رقم، وہ پلازے اور وہ خفیہ اکاؤنٹس آج کہاں ہے؟ دنیا کا مال دنیا کے کتے چاٹ گئے۔
دنیا کا مال دنیا کے کوتے چاڑ گئی. یہ کیا ہے؟ یہ ہماری زندگی، ہمارے نہ ختم ہونے والی لالچ اور ہماری لا امتناعی حرص کی اصل حقیقت ہے. ہم انسان اپنے گرد لالچ کے وسیع دیوار بناتے ہیں. ہم مال جمع کرتے ہیں، ہم دوسروں کی عمر بھر کی کمائی لوٹتے ہیں اور قارون کی طرح خزانے بناتے ہیں، لیکن آخر میں ہم چوپ چاپ دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں اور یہ مال دوسروں کے کام آ جاتا ہے. نور جہاں کا مقبرہ نشیوں کی پناہ گاہ بن جاتا ہے اور شاہ جہاں کی تاج محل میں انگریزوں کے گھوڑے باندھے جاتے ہیں. ہم انسان ان چونٹیوں سے بھی بدتر ہیں جو عمر بھر اپنے سے بڑے دانے کھینچتی رہتی ہے، انہیں کھینچ دھکیل کر بلوں تک لاتی ہے، اور جب دانوں کا انبار لگ جاتا ہے تو وہ ان کے سرہانے گر کر مر جاتی ہے، اور پھر ان کے عمر بھر کی جمع پونجی چوہوں کا نوالا بن جاتی ہے. ہم میں سے زیادہ تر لوگ چونٹیاں ہیں. میں اکثر اوقات حیران ہوتا ہوں. ہم انسان جانتے ہیں ہم خسارے کے سوداگر ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تھینکس فار واچنگ. آپ دوستوں کا بہت بہت شکریہ. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل علی وائس کو سبسکرائب کر دیجیے گا. شکریہ. اللہ نگہبان. خدا حافظ.